سر اس میں ایک سوال اور بھی ہے کہ اس پہ رانا ثناءاللہ کے معاملے پہ بڑا اگریسو جو ہے آپ کا سامنے آتا ہے انداز، یا خاموشی ہوتی ہے یا بڑا اگریسو جواب ہوتا ہے، کمیٹی میں بھی ہم نے دیکھا کہ ڈال دیے گئے ڈال دے گی، یہ سوال اٹھ رہا ہے سر کیا جواب تھا؟ کانفیڈینس ہے سر، آپ کو پروف ہے تو آپ اس کو، میں نے بات کی، میں بھی بات کرنا چاہتا ہوں کہ جو چیز آئی یا تو آپ اس کو مان لیں یا اس کو آپ پروف کریں کہ یہ غلط ہے اور آپ کے پاس یہ ثبوت ہے کہ یہ غلط ہے۔ سر ماضی میں آصف علی زرداری کے خلاف بھی اے این ایف کا یا تو آپ وہ مانیں جو کہ کہا جا رہا ہے اور جو کہ بتایا جا رہا ہے، اینڈ ٹیک اٹ ٹروتھ انٹل یو پروو ادروائز۔ جب تک ہر آدمی کو آپ اس پہ آنیسٹ لیں، جب تک کہ وہ پروو نہ ہو جائے کہ یہ غلط ہے، کورٹ میں کیس ہے، جب کورٹ اس کو پروف کرتی ہے یا کورٹ میں پروف ہوتا ہے کہ یہ غلط ہے تو آپ کہیں کہ جی آپ نے ڈال دی تھی۔ آج جب کورٹ میں یہ کیس ہے اور ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ ایسے ایسے ہوا ہے، آج یہ کہنا کہ ڈال دی گئی ہے، از اٹ فیئر؟ آپ منصف بن جائیں اور فیصلہ کر دیں۔ آپ اس وقت کہہ سکتے ہیں کہ ڈال دی جب کورٹ فیصلہ کر دے کہ یہ غلط کیا گیا تھا، آپ اس وقت کہتے ہیں کہ آپ نے اب ڈال دی ہے۔ آج یہ کہنا کہ آپ نے ڈال دی ہے جب تک کورٹ فیصلہ نہیں کرتی، از اٹ فیئر؟ اچھا سر یہ بتا دیں ٹھیک ہے۔